नाज़रीन आदाब, अली वारसी एक मरतबा फिर नया दौर के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर है और आज भी हमारे पास हमेशा की तरह 3 खबरें हैं। तो सबसे पहले तो मैं खबर देना चाहूँगा हिना परवेज़ भट्ट साहिबा के बारे में। आज समझिए आप आउटरीच हमने सिर्फ ये करना है। 3 खबरें हैं, तीनों के अंदर जो है ना वो मेरे बड़े शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पहली खबर ये है कि हिना परवेज़ भट्ट साहिबा के ऊपर जो है वो लंदन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ सपोर्टर्स ने, वर्कर्स ने उनके ऊपर असॉल्ट किया, उनको पहले हरास किया, उनके पीछे आवाज़ें कसे और फिर उसके बाद कोई चीज़ भी फेंक कर मारी जो कि उनको लगी है और फिर वो उन्होंने पीछे मुड़कर देखा जो वीडियो नज़र आ रही है। उनका एक माइनर बेटा है, मतलब 18 साल से कम उम्र है वो, और वो भी उनके साथ चल रहा था और उसने उनको समझाया, उन्होंने कहा कि आप सीधे बस चलें, छोड़ें इनको, जो मतलब ये हमले कर रहे हैं आपके ऊपर या आवाज़ें कस रहे हैं तो आप इनके ऊपर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। तो हिना परवेज़ भट्ट साहिबा वहाँ से चली गई। मेरा ख्याल है कि ये जो यूके में मुकीम पाकिस्तानीज़ हैं, इनको कोई चीज़ पिलाएं जिससे इनको जो है ना वो ज़रा थोड़ी सी तसल्ली हो, कोई ठंड पड़े इनके सीनों को। न जाने क्यों इनको इमरान खान साहब अब वज़ीर आज़म नहीं है तो हम इसमें क्या कर सकते हैं। तोशा खाना में वो पकड़े गए हैं, केस चला है, केस के अंदर उनके ऊपर साबित हुआ है कि उन्होंने मिस डिक्लेरेशन की है। पाकिस्तान के उनसे पहले बहुत सारे लोगों को इस तरह से किया जा चुका है और वो खुद उसमें शामिल थे। यूसुफ रज़ा गिलानी को जब हटाया गया था उस केस में भी वो सुप्रीम कोर्ट गए थे। नवाज शरीफ साहब को जब हटाया गया उसमें तो खुद गए थे वो सुप्रीम कोर्ट में, बल्कि आसिफ खोसा साहब ने बुलाया था उनको नाअहल करने के लिए। तो इमरान खान साहब भी अब नाअहल हो गए हैं, बिल्कुल ठीक हुए हैं, उनका हक बनता था, कानूनी तौर पर हुए हैं। अगर आपको लगता है कि गलत हुए हैं तो आप उसको, वो चैलेंज होना है, उसका एक प्रोसेस है, टाइम लगेगा। ज़रा थोड़ा सा सब्र करें। लोगों को गालियाँ देने से, लोगों के ऊपर हमले करने से ये मसला हल नहीं होगा। थोड़ा सा जो है वो अपनी पेशेंस दिखाएं, इससे पहले कि 2-4 बंदे अंदर हो जाएं आपके। और फिर मेरा ख्याल है ये जितनी रिपीटेडली ऐसा हो चुका है, मेरा ख्याल है कोई ऐसा इंतज़ाम भी होना चाहिए यूके के लॉ को देखते हुए, और मुस्लिम लीग नून को भी चाहिए कि अपने जो लीगल ऑप्शंस हैं उनको एक्सप्लोर करे। क्योंकि ये नहीं हो सकता कि मुईद पीरज़ादा जैसे जो सहाफ़ी इम्पोस्टर्स, जो कि बुनियादी तौर पर सहाफ़ी नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं और वो क्लेम करते हैं कि वो असल में सहाफ़ी हैं, यूट्यूब चलाते हैं, वो ठीक है, वो मैं भी चला रहा हूँ, मगर मैं ये तो नहीं कह रहा ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनके हक में या उनके खिलाफ ही सिर्फ हमने कोई बात करनी हो। आगे हम इमरान खान साहब के बारे में भी बात है, वो आप सुनेंगे, अपनी कानों से सुनेंगे कि मैं क्या कहता हूँ उसके ऊपर। तो मुईद पीरज़ादा साहब जो हैं वो एक वीडियो जो है वो उन्होंने तस्वीर जारी कर दी कि ये शख्स है, वो ज़िशान मलिक है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक वर्कर है, मरीम नवाज़ का वो पॉलिटिकल सेक्रेटरी है और बहुत सालों से मरीम नवाज़ के साथ है। मैं नहीं समझता कि किसी भी पाकिस्तान के सहाफ़ी को जो थोड़ा बहुत पॉलिटिक्स को जानता है, कवर करता है, एक एंकर है, उसको ये पता नहीं होगा कि ज़िशान मलिक मरीम नवाज़ का पिछले कोई 10 साल से 12 साल से वो उनके साथ ही है वो। तो उसकी तस्वीर लगाकर कहते हैं ये हुमायूं दिलावर है। हुमायूं दिलावर वो जज साहब हैं जिन्होंने इमरान खान को जो है वो अभी तोशा खाना के केस में उनको फारिग किया है, डिस्क्वालीफाई किया और 3 साल की सज़ा सुनाई है। तो मुईद पीरज़ादा साहब जो हैं वो उनके ऊपर भी हमला करवाना चाहते हैं, क्योंकि उनको वो दिखा रहे हैं कि ये हिना परवेज़ भट्ट के साथ बैठा हुआ है और उसकी तस्वीर लगा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये हुमायूं दिलावर यहाँ क्या कर रहे हैं, क्या इनको यहाँ होना चाहिए। आई कांट बिलीव ये इस किस्म की जो ड्रामेबाजी है। थोड़ी देर बाद उन्होंने ट्वीट तो डिलीट कर दी, मगर स्क्रीनशॉट्स जो हैं वो पूरे सोशल मीडिया के ऊपर उनके फैला दिए गए। पीटीआई के जो इम्प्रेशनेबल वर्कर्स हैं और सपोर्टर्स हैं उन्होंने उनको देखा। तो वैसे भी माजी उनका एक मौजूद है इस किस्म की हरकतों का, वो अंगूठे लगवाने का, वही हरकत जो है वो यहाँ पर भी उन्होंने की है। मेरा ख्याल है कि उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई होनी की ज़रूरी है, क्योंकि ये इजाज़त नहीं दी जा सकती इन लोगों को कि इस तरह से झूठी खबरें फैलाएं, एक जज की जो है वो इज़्ज़त को भी दागदार करने की कोशिश करें, एक शख्स जो है उसकी ज़िंदगी को मुश्किल बनाएं और फिर इनके ऊपर जो, और ये पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए तो इनको क्योंकि आप कानून की गिरफ्त में भी नहीं लेकर आ सकते, तो इनके खिलाफ कुछ ना कुछ ज़रूर होना चाहिए। अगली खबर की तरफ चलेंगे। इमरान खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं और उनसे सहाफ़त एज अ सहाफ़ी, एज अ पाकिस्तानी सिटीज़न, एज अ पॉलिटिशियन आप इख्तलाफ कर सकते हैं। हर तरह की उनकी पॉलिटिक्स से इख्तलाफ हो सकता है, उनके ऊपर उनके क्रिकेट का भी क्रिटिसिज्म हो सकता है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि इमरान खान को पाकिस्तान की क्रिकेट से आप माइनस कर सकें। पाकिस्तान की तारीख का सबसे सक्सेसफुल वनडे इंटरनेशनल का कप्तान, पाकिस्तान की तारीख का शायद सबसे सक्सेसफुल ऑलराउंडर, जो कि अपने दौर का सबसे बड़ा ऑलराउंडर था, जिसकी बैटिंग के अंदर, जिसकी बॉलिंग के अंदर आप उसके दौर के जो बड़े खिलाड़ी थे, चाहे वो रिचर्ड हेडली हो, चाहे वो कपिल देव हो, चाहे वो इयान बोथम हो, वो उन सब से बेहतर था। उसकी बॉलिंग एवरेज, उसकी बैटिंग एवरेज अपने हम असरों के मुकाबले में सबसे बेहतर थी।
اور پھر آئسنگ آن دا کیک پاکستان کو ورلڈ کپ جتوانے والا کھلاڑی، وہ شخص جس نے انڈیا کو انڈیا میں ہرایا، جس نے آسٹریلیا کو پاکستان کے اندر شکست دی، وائٹ واش کیا، جس نے انگلینڈ کو ہرانا سکھایا ہمیں۔ مشتاق محمد کے بارے میں یقیناً یہ کہا جا سکتا ہے، لیکن انگلینڈ کو انگلینڈ جا کر شکست دینے کا سلسلہ جو پاکستان نے شروع کیا، اگلی 2 دہائیوں تک پاکستان انگلینڈ کے اندر سیریز نہیں ہارا ہے، عمران خان کے ہوتے ہوئے، عمران خان کے بعد بھی۔ جس شخص نے پاکستان کو وسیم اکرم اور انضمام الحق اور وقار یونس جیسے فیوچر کیپٹنز دیے، پاکستان کو ایسے پاکستان کی تاریخ کے چند بہترین کرکٹرز جس شخص نے پاکستان کو پروڈیوس کر کے دیے، اور جس نے پاکستان کو 1992 کا ورلڈ کپ جتوایا۔ اس ورلڈ کپ کے حوالے سے جو کچھ سیاسی معاملات ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن عمران خان کو اس چیز سے مائنس نہیں کیا جا سکتا۔ پی سی بی نے آج ایک ویڈیو جاری کی ہے جس کے اندر پاکستان کی کرکٹ کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے۔ ورلڈ کپ سے کچھ پہلے اس قسم کی جو ہے وہ ایکٹیویٹی شروع ہو جاتی ہے، اور ایک انتہائی افسوسناک امر اس کے اندر یہ ہے کہ 1992 کے ورلڈ کپ کی جیت کا جشن تو دکھایا جا رہا ہے، اس میں جاوید میرداد نظر آتے ہیں آپ کو، عامر سہیل نظر آتے ہیں، وسیم اکرم نظر آتے ہیں، معین خان نظر آتے ہیں، جو انضمام الحق نظر آتے ہیں، اور بہت سارے پاکستان کے کھلاڑی جو اس ورلڈ کپ میں پاکستان کے یہ عظیم جو وکٹری ہے وہ دلوانے میں شامل تھے اور اپنا اپنا رول پلے کر رہے تھے، ان کی تصویریں آپ کو نظر آتی ہیں۔ ایک شخص جس کی نظر نہیں آتی وہ اس ٹیم کا کیپٹن عمران خان ہے۔ یہ نہ تو ایکسیپٹیبل ہے اور نہ ہی جچتا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کو تمام ادارے سیاسی ہوتے ہیں، لیکن کم از کم اتنا احساس ضرور کیا جانا چاہیے کہ کیا ہم بیوقوف تو نہیں لگ رہے یہ حرکت کرتے ہوئے، اور یقیناً کم از کم اس وقت یہ حرکت کرتے ہوئے آپ بیوقوف لگ رہے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو اس حوالے سے ایک کم از کم اتنی کرٹسی ضرور ہونی چاہیے کہ ایک اپولوجی وہ جاری کریں۔ اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ نجم سیٹھی جو کہ عمران خان صاحب کے مخالف سمجھے جاتے ہیں، عمران خان صاحب ان کی شکل نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، عمران خان صاحب ان کی لفظ ان کا نام نہیں سننا چاہتے، نجم سیٹھی اگر پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین اس وقت ہوتے تو وہ اس قسم کی حرکت نہ کرتے۔ تو تھوڑی سی گریس دکھانی چاہیے جو بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین ہے، جو بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کے کرتا دھرتا ہے، ان کو اتنی سی گریس ضرور دکھانی چاہیے کہ چاہے آپ کا پولیٹیکل اپوننٹ ہے یا جس نے آپ کو لگوایا ہے پی سی بی کا چیئرمین، وہ اس کا پولیٹیکل اپوننٹ ہے، لیکن وہ پاکستان کرکٹ کا ایک ہیرو ہے جس کی کوئی طریقہ نہیں ہے اس کو مائنس کرنے کا پاکستان کرکٹ سے۔ آپ کی ویڈیو سے مائنس کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ فائنلی تیسری خبر کی طرف آتے ہیں۔ سردار اختر مینگل بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ، انہوں نے نواز شریف صاحب کے نام خط لکھا ہے۔ اس کے اندر انہوں نے جو ہے وہ انوار الحق کاکڑ کو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر لگانے کی جو فیصلہ ہے اس کے اوپر شدید تنقید کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ کیوں غلط ہے، انہوں نے بہت اس کے اوپر تنقید کی۔ ان کے اپنے بھی ظاہر ہے کہ وجہ ہو سکتی ہے، ان کے مخالف ہیں وہ سیاسی طور پر، لیکن اصل بات یہ نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے جو اپنا نوحہ لکھا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے پہلے بھی مسلم لیگ نون کے اوپر اعتماد کیا تھا، ہم نے دوبارہ بھی یہی غلطی کی ہے، اور آپ نے دونوں مرتبہ ہمیں دھوکہ دیا ہے۔ لیکن اس پورے خط میں وہ موجود ہے سوشل میڈیا کے اوپر، آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے جو 2 امپورٹنٹ ترین پوائنٹس ہیں ان کو میں ضرور ایڈریس کرنا چاہوں گا۔ ایک، انہوں نے یہ کہا ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے گوادر یونیورسٹی کے ایک بنائی گئی ہے، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور گوادر یونیورسٹی یونیورسٹی گوادر، اور یہ جو یونیورسٹی ہے یہ بنیادی طور پر ہونی تو چاہیے بلوچستان کے اندر یا گوادر کے اندر انفیکٹ، لیکن اس کو لاہور کے اندر بنایا جا رہا ہے۔ تو احسن اقبال صاحب اس حوالے سے کہہ چکے ہیں کہ یہ ایک پرائیویٹ یونیورسٹی اور کسی نے اپنا چارٹر کروایا، وہ بن گئی یونیورسٹی، مگر یہ دیکھنا چاہیے نیشنل اسمبلی کو بھی کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیا اس سے لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچتی ہے، اور یقیناً اس پر پہنچنی چاہیے۔ دوسری بات وہ لکھتے ہیں کہ گوادر ایئرپورٹ کا نام جو ہے وہ بجائے کسی بلوچستان کی سیاسی یا سماجی شخصیت کے ایک ایسے شخص کے نام رکھ دیا گیا جس کے نام سے شاید ہی بلوچستان کے لوگ واقف ہوں۔ یہ ایک 1 اگست کو یا غالباً 3 اگست کو جب یہ ایک فلری میں ہماری جو نیشنل اسمبلی ہے وہ کچھ درجنوں کے حساب سے انہوں نے تھوک کے حساب سے لیجسلیشنز پاس کی ہیں بغیر کوئی دیکھے بغیر کوئی پڑھے، تو اس میں ایک یہ بھی تھی کہ ملک فیروز خان نون جو پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر ہیں، ان کے نام پر گوادر کی جو ایئرپورٹ ہے اس کو ان کے نام سے منسوب کر دیا جائے۔ اب ملک فیروز خان نون صاحب جو ہیں وہ ایک ریگولر پولیٹیشین تھے، پاکستان کے وزیر اعظم بھی بنے، مگر اسٹیبلشمنٹ کے ایک بڑے قریبی سمجھے جاتے تھے، اور اسی طرح جس طرح بہت سارے اور لوگ اس دور میں اسٹیبلشمنٹ کے کرونیز تھے، اسی طرح سے ملک فیروز خان نون بھی تھے۔ نواب ممدوٹ کے خلاف ممتاز دولتانہ اور ملک فیروز خان نون کی جو سازشیں ہیں، انہوں نے پنجاب کے اندر پہلا مارشل لاء لگوایا، اور یقیناً ممدوٹ کی سازشیں اس میں جوابی سازشیں بھی اس میں یقیناً شامل ہیں۔ تو یہ لوگ جو ہیں وہ ان لوگوں میں سے شامل ہیں جو کہ بہت
بہت سارے پاکستان کے اندر پرائم منسٹرز آتے رہے ہیں جاتے رہے ہیں. ابھی بھی ایک صاحب آئے ہیں انوار الحق کاکڑ, اسی طرح ملک فیروز خان نون بھی تھے. فرق یہ ہے کیا انہوں نے یہ تھا کہ ان کے دور میں امان سے پاکستان نے جو یہ گوادر کا شہر ہے جو کہ ان کی آتا تھا دائرہ عمل میں, تو اس کو لے کر پاکستان کے حوالے جو کیا گیا وہ اس دور کے اندر کیا گیا. ٹھیک ہے, گڈ جاب, ویل ڈن, یہی آپ کو کرنا چاہیے تھا. لیکن اس بنیاد پر بلوچستان کے اب لاہور کا جو ایئرپورٹ ہے وہ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ کہلاتا ہے, کیونکہ علامہ اقبال نے اپنی زیادہ تر زندگی لاہور میں گزاری ہے. کراچی کا جو ایئرپورٹ ہے وہ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے. گوادر کو بھی کسی بلوچ سردار کے نام پر آپ پاکستان کے ان لوگوں کو نکال دیں, محمود خان اچکزئی یا عبدالصمد اچکزئی یا میر حاصل بزنجو یا غوث بخش بزنجو یا ان کے والدین یا وہ لوگ جنہوں نے یا میر احمد یار خان, آپ ان کو بھی نکال دینا, بابا بگٹی کو بھی نکال دینا, طاولہ مہنگا, لیکن کوئی نہ کوئی آپ کو ماضی سے پاکستان بننے سے پہلے کا یا ہندوستان اور پاکستان کی آزادی کے حصے نہ بننے والی ایسے بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یقیناً مل جائیں گے بلوچستان ہی کی ہسٹری سے, جن کے نام پر آپ وہ رکھ سکتے ہیں اور جن کے نام پر بلوچستان کے جو عوام ہیں وہ بھی اختلاف نہیں کریں گے. تو ان کے نام پر بھی رکھا جا سکتا تھا, لیکن نہیں, آپ کو ملا تو ایک اور پنجابی تھوپنے کے لیے. اس کے آپٹکس انتہائی خراب ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ ڈیسیجن جو ہے وہ جلد از جلد ریورس ہونے کی ضرورت ہے. تو یہ تھا ہمارا آج کا شو. علی وارثی کو نیا دور کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے. آداب.